अस्सलाम पाकिस्तान एम के पाकिस्तानी कारकुनान, कैसे कैसे मिले हमें नगीने लोग, कैसे कैसे मिले हमें नगीने लोग, जिनको समझा था हमने हीरा वो निकले कमीने लोग। वाह वाह वाह। शेर व शायरी का मुझे शौक़ तो है नहीं, मगर जब मैं शेर बोलूँ तो वो उन लोगों के लिए मखसूस शायद होता है जिनको शेर व शायरी का शौक़ होता है। बहरहाल, मैं आज एक नए कैरेक्टर के ऊपर थोड़ी सी बात करना चाहूँगा। वो एक ऐसा कैरेक्टर है जो पीछे से कई दिनों से ऑपरेट करता हुआ सब सामने आ गया, और वो सामने क्यों आया है उस पर भी आज हम थोड़ा तज्जिया करेंगे, क्योंकि उसकी सारी चालें एक के बाद एक मात हो रही। वो कहते हैं ना, शतरंज के खेल के अंदर जब बादशाह पिटने वाला होता है, तो जिनको शतरंज के खेल का पता है उनको पता होगा कि मलका या वज़ीर या घोड़ा, इन सबको आपको बाहर निकालना पड़ता है ताकि आपका बादशाह बचाया जा सके। और प्यादे पिटने के बाद कराची की सियासत भी उस शतरंज के खेल की तरह है। प्यादे पिटे जा रहे हैं, घोड़े भी पिट गए, वज़ीर भी पिट गए जब पिट रहे हैं। अब बची है मलका, और बचा कौन है? बादशाह। अब मलका कौन है, बादशाह कौन है, और वज़ीर कौन है? अब मैं आपको बताता हूँ। अच्छा, कुछ लोगों को लगता है कि वो पार्टी के चेयरमैन है, मगर वो चेयरमैन नहीं है, वो सिर्फ वज़ीर है। समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ? और इस पूरी बिसात का बादशाह जिसको बचाने के लिए गेम खेली जा रही है, उसका नाम है अल्ताफ़ हुसैन। उसकी मलका उसको बचाने के लिए बाहर निकल आई है। और मलका पता है कौन है? ये मलका वही है जिसने कौम को ये नारे दिए, मजलूमों का साथी अल्ताफ़ हुसैन, हम ना हो हमारे भार, फलां धमाका। अब वो मलका जो है वो अपने बादशाह को, अपने समधी के कायद को बचाने के लिए अब बाहर निकल के सामने आ रही है। आज इस पे बात करेंगे। अच्छा, समझने की कोशिश ये करें कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका काम दूसरों की तारीफ़ ही करना होता है। हम उस तरह के लोग हैं जो आपकी बुराई की प्रचार करेंगे। एक दफ़ा इन्हीं साहब ने मुझे कहा कि मैं बस बदल के मंजिल की तरफ पहुंचना चाह रहा हूं। तो हैदर भाई, अगर आप सुन रहे हैं, मैं बस बदलने का शौकीन ज़रूर हूं मंजिल पे पहुंचने के लिए, मगर मैं हर कुछ दिन के बाद कायद बदलने का शौकीन नहीं हूं आपकी तरह। आपकी तारीख़ आपको बताते हैं। तारीख़ कुछ यूँ है कि पहले आपने नज़में लिखी, शायरी की अल्ताफ़ हुसैन के लिए। उसके बाद जब हकीकी बनी, आप आमिर खान साहब के साथ चले गए, उनको पनाह भी दी आपने, उनके साथ राब्ते भी रहे। बकौल आपके ख़ुद के कि एक माफ़ीनामा जो शारजा से शिकागो ऑफिस में रिसीव हुआ था, आपने रिसीव किया था, और आपने अल्ताफ़ से कन्विंस करने की कोशिश की थी कि आमिर साहब को माफ़ी दे दो, और आप उस वक्त हकीकी में भी थे। उसके बाद आपके कायद आमिर खान और हकीकी वाले थे। उसके बाद आपने इतने कमिटमेंट किए थे, मैं यूँ करूँगा, पाकिस्तान से भाग गए। उसके बाद आप अपनी सेटिंग बना के वापस आए, मिनिस्टर रहे। 18वीं तरमीम के अंदर आपने अपना किरदार अदा किया, ठीक हो गया। और मैं 18वीं तरमीम पे भी आपके किरदार पे आऊँगा। उसके बाद फिर हुआ ये कि आप गए पाकिस्तान, आपने कुछ MQM के आप इल्ज़ाम लगवा रहे हैं ना दूसरों पे, मुखबरियाँ की। आपको पता है किसकी मुखबरी करके आपकी जान बख्शी हुई, और आपको पाकिस्तान से निकले आप हाथ पांव जोड़ के। फिर आप बाहर चले गए, फिर आप वहाँ से दुबई आए। दुबई में आप फिर आमिर खान के घर पे रहे। आप बोलेंगे तो उस पर बात की जा सकती है। और फिर आप आमिर खान के साथ वापस पहुँचे, आमिर खान के घर पे रहे, उनके
फैसिलिटी इस्तेमाल की, उनके बिजनेस पार्टनर के साथ काम किए। उसके बाद जब आप पाकिस्तान वापस पहुँचे तो जब सेनेट का इलेक्शन आया तो आपने आमिर खान की कमर में खंजर मार दिया। उस खालिद मकबूल को, जिसको आप और फारूक सत्तार दुबई की एक मीटिंग में बैठ के गालियां दे रहे थे हैरतनाक तरीके से, आप दोनों आज उस खालिद मकबूल के साथ खड़े हैं। खैर, उस मीटिंग में क्या बातें हुई थी मैं अभी नहीं बताऊंगा। आपने अल्ताफ हुसैन के बारे में क्या क्या बातें बोली थी मैं नहीं बताऊंगा। आप दूसरों को मुनाफिक ना करें, आप खुद मुनाफिक हैं। पहला सवाल जो पाकिस्तान की रियासत को ये समझना चाहिए कि क्या कभी हैदर अब्बास रिजवी ने वो नज़में लिखने पे कौम से माफ़ी मांगी? क्या कभी इसने अल्ताफ हुसैन के किरदार पे प्रचार किया? करीब बहुत हैं, सफदर बाकरी के शिकार हैं, कभी नहीं किया। आगे चलते हैं। 18वीं तरमीम के टाइम पे जब आपने इसको पास करवाने में अपना कलीदी किरदार हासिल किया, जिसकी आपको आज बख्शिश मिल रही है, आप पता है मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ। उस 18वीं तरमीम के ऊपर जब आपसे सवाल किए जाते थे तो आप ये चूरन देते थे कि यार देखो, जब सूबा बनेगा तो ये 18वीं तरमीम या उसका 140A हमारे काम आएगा। उसके बाद जब अल्ताफ हुसैन ने बकौल आपने खुद कहा एक दिन कि सूबे की कैंपेन को अल्ताफ हुसैन ने रहमान मलिक से एक ब्रीफकेस लेके ख़त्म कर दिया। खुद कहा आपने, सिंध 1 सिंध 2 का वक्त जगह बता दूंगा अगर आप बोलेंगे तो। उसके बाद हैदर अब्बास साहब, आपने ये चूरन कौम को दिया और 18वीं तरमीम पास करवा दी आपने कि नहीं जी सुबह बनेगा तो ये होगा। बट 2-2.5 साल के बाद आपने कहा जी 2012 में रहमान मलिक सूटकेस लेके आया था, उस सूटकेस दे के अल्ताफ हुसैन को सूबे के नारे से पीछे कर दिया था। झूठ बोला था, क्योंकि अल्ताफ हुसैन ने कभी भी सूबा बनाने पे कमिटी नहीं किया था, वो सिंधु देश के लिए काम कर रहा था और आपको पता थी बात। सलीम अदर के पिछले इंटरव्यू में अल्ताफ हुसैन ने एट द आउटसेट सूबे को रिजेक्ट कर दिया था। और आज जो हमें बातें पता चलती हैं कि अल्ताफ हुसैन सिंधु देश शिकायत बना हुआ है, वो कभी सूबे पे एग्री नहीं किया होगा, मगर आपने कौम को सबको ये चूरन बेचा कि नहीं जी 18वीं तरमीम के बाद से 140A और ये और वो फिर सूबे में काम आएगा ये वो। मगर जब आप ये काम कर रहे थे तो आपने कंकरेंट लिस्ट पे कौम की ले ली और आपने वो जो सूबा बनाने का मॉड्यूल था उसमें और कौम की वाट लगा दी। ये कौम को नहीं बताया आपने। उसी की बख्शिश आपको मिलती है, उसी की बख्शिश पीपल्स पार्टी आपको देती है। अभी पिछले दिनों मैं ये क्यों कर रहा हूँ वीलॉग, मैं आपको बताता हूँ मैं ये वीलॉग क्यों कर रहा हूँ, आपकी चालाकियों की वजह से कर रहा हूँ। अभी पिछले दिनों अभी एक मैंने कोई क्लिप देखा जहाँ पर आप फैसल हुसैन के प्रोग्राम में बैठ के बोल रहे हैं कि आप कोटा सिस्टम के हक में। हैदर अब्बास साहब, मैं बताऊँ आप कोटा सिस्टम के फेवर में क्यों है? अब मैं आपको क्या कहूँगा, मैं बताऊँ आपकी ऑफिशियल लाइन बताऊँगा आपको। ऑफिशियल लाइन ये है कि जी ये कोटा सिस्टम ही बुनियाद बनेगा सूबे की। जिन इलाकों में शहरी सिंध का कोटा है वो सूबा, और जिधर अर्बन सिंध का देही का सूबा है कोटा है वह देही सूबा। किस तरह की बेवकूफ़ों वाली बातें होंगी। शहरी सिंध का कोटा सखर में अप्लाई करता है तो सूबे में आएगा कहाँ से? फिर कौम को ट्रक की बत्ती के पीछे। मैं आपको आपकी असल वजह बताता हूँ जो आपने एक दफ़ा कही थी। दिमाग पर जोर डालिएगा। एक इस्तराब दिया था आपने एक दिन बातों बातों में कि कल कभी अगर अब जो मैं कहने जा रहा हूं मेरे मुंह में खाक कि सिंध अलग हुआ तो यही जो बुनियाद होगी कोटा सिस्टम, मुहाजिरों के और सिंधियों के दरमियान जो कॉन्ट्रैक्ट होगा ये उसकी बुनियाद होगी। ये व्यू है आपका। इसलिए आप आज भी इस कोटा सिस्टम के फेवर में। और पता क्यों है वो भी बताता हूँ। क्योंकि आपका कायद आज भी अल्ताफ हुसैन है और वो सिंधु देश बनाने के लिए पुरअज़म।
چونکہ خالد مقبول الطاف حسین کی MQM کو بچا نہیں پا رہا، اس لیے اور وہ پٹے جا رہا ہے وزیر، تو ملکہ کو باہر آنا پڑا اپنے قائد کو بچانے کے لیے۔ حیدر بھائی، آپ جب پاکستان واپس جا رہے تھے آپ نے مجھے کہانی سنائی تھی، اور آپ نے کئی دفعہ بولا میں نے الطاف کو چھوڑ دیا، الطاف کو چھوڑ دیا، الطاف نے میرے بیٹے کو دھمکی دی خورشید میموریل بلا کے، یہ بات تو آپ نے پبلک بھی کہی تھی، اور بھی آپ نے بہت سارے واقعہ سنائے ہیں، آپ نے بلال اکبر کا واقعہ یہ بھی پبلک بھی سنایا تھا، آپ نے علی رضا عابدی کے ساتھ اپنی کنورسیشنز بھی پبلک میں سنائی تھیں، علی رضا عابدی کے بارے میں آپ نے مجھے کیا بولا تھا وہ بھی پبلک کو پتہ ہے، باتیں ہیں، سب باتیں ہیں سب، مگر آپ جب ہمیں لیکچر دیتے تھے، اچھا کامران ٹیسوری کے بارے میں آپ کیا بولتے تھے، اس کے ایڈوائزر کے بارے میں آپ نے کیا بولا تھا، ٹاپ سٹی کی فائل کے بارے میں آپ نے کیا بولا تھا، سب باتیں یاد ہیں، ادھر ہے نا کھوپڑی میں یاد ہے۔ میں علی رضا عابدی تو ہوں نہیں کہ میں کراچی میں ہوں فی الحال، اور اگر بولیں گے تو میں آ بھی جاؤں گا، مسئلہ نہیں، مگر سمجھنے کی بات یہ ہے کہ آپ کا کردار انتہائی منافقانہ کردار ہے، انتہائی منافقت بھرا کردار ہے۔ آپ جو الطاف حسین کو گالیاں دیتے تھے، آپ کہتے تھے میں یوں کر دوں گا، آپ نے آج تک الطاف حسین کے بارے میں بات نہیں کی۔ اب آپ یہ کہیں گے میرا کریکٹر، میرا یہ بکواس، کریکٹر تھا تو پیچھے کیوں کہتے تھے، سامنے کیوں نہیں کہتے تھے؟ ایک بات، پھر آپ نے جس طرح سپیڈ سے قائد بگڑتے ہیں، اتنے سپیڈ سے تو لوگ کرکٹ اپنی کھال نہیں بدلتا، کلر نہیں بدلتا جس طرح آپ بدلتے تھے۔ پھر ایک دفعہ جب میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ بھائی یہ جو آپ نے مظلوموں کے ساتھی گانا لکھا تھا، اب عذرا ترنم، اور آپ نے کہا کہ میں نے کب کہا تھا قوم زندگی میں مظلوم رہے، تو یہ وہ ذہن سازی تھی جو آپ نے قوم کی کری، اور آج اچھا ہوا یہ فیصل حسین کا وہ کہتے ہیں نا کہ اونٹ کے پاؤں پالنے میں دکھ جاتے ہیں، آپ نے خود آ کے اپنے آپ کو ایکسپوز کر دیا، اور اب آج اس تھیوری پہ جو بات پہ آپ نے مجھے کہی کوٹا سسٹم پہ کہ جی جب سندھو دیش بنے گا تو یہ بیسز ہوں گے مہاجروں کے سندھیوں کے درمیان، تو آج آپ کوٹا سسٹم کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، کیوں؟ آپ کا قائد کو کوٹا سسٹم کی بات، سندھو دیش کی بات کر رہے ہیں، اور قائد کیوں کر رہا ہے سندھو دیش کی بات؟ کیونکہ راجناتھ سنگھ نے اسٹیٹمنٹ دے دی ہے کہ بین الاقوامی چینجز آ رہے ہیں اور اس کے لیے آپ لوگ تیار رہو، اور جی تیاری کی بات ہو اور آپ باہر سامنے نہ آئیں۔ آپ کی باہر نکلنے کی دو وجوہات، ایک کہ بادشاہ پٹنے والا ہے تو ملکہ بچانے آئی ہے، کیونکہ باقی سارے مہرے پٹ گئے، کچھ بھی آپ پروپیگنڈا پھیلائیں آپ کے مہرے پیٹ دیے گئے۔ دو، آپ کے قائد نے بولا ہے آپ نے اب باہر آ جاؤ اور میری MQM کو بچا لو، تو اب آپ آئیں گے سامنے، آپ مذہب کا کارڈ کھیلیں گے، آپ اس کا کارڈ کھیلیں گے، آپ اس کا کارڈ کھیلیں گے۔ کہنے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے، حیدر عباس رضوی، ہمیں پتہ ہے کہ پیچھے سے خالد مقبول کو گائیڈ کون کر رہا ہے، ایسا نہیں ہے کہ نہیں پتہ لوگوں کو۔ آپ اچھا خاصا بزنس کرنے پاکستان گئے تھے، آپ نے کیا کہا تھا کہ مجھے اپنا بزنس کر کے باقی زندگی چلانی ہے۔ ہر لفظ کو آج اگر میں ایویلویٹ کروں اس میں منافقت بھری ہوئی ہے۔ ندیم رضوی جب آپ کو گالیاں دیتا تھا 18ویں ترمیم پہ اور میں آپ کو وہ ڈیفینڈ کرتا تھا، تو مجھے آج ندیم رضوی کی بات سمجھ میں آتی ہے کچھ سالوں سے کہ وہ صحیح گالیاں دیتا تھا آپ کو، کیونکہ آپ نے اور فاروق ستار نے 18ویں ترمیم کے لیے قوم کو بیچا۔ کوٹا سسٹم تو آپ نے ختم کرانا نہیں تھا، وہ آپ نے اپنی زبان سے کہہ دیا، فاروق ستار بھی کہہ چکا ہے۔ صوبے بھی نہیں بنانے تھے، فاروق ستار بھی انٹرسٹڈ نہیں ہے صوبے بنانے میں، آپ نے بھی کوئی صوبے ڈالا، آپ آج بات کر رہے ہیں مگر آپ یہاں بیٹھ کے صوبہ بنانا نہیں چاہتے تھے، صحیح ہے۔ 18ویں ترمیم کے ٹائم پہ آپ نے صوبے کا چورن دے کے 18ویں ترمیم ضرور پاس کروائی تھی پارٹی کے اندر، لوگوں کو کنونس کر کے، مگر کبھی انٹینشن نہیں تھی، کیونکہ آپ کے قائد کی انٹینشن نہیں تھی، وہ تو ہمیشہ سندھو دیش کے فیور میں تھا۔ تو آج ٹیبل پہ اپنی جگہ بنانے کے لیے تاکہ آپ ایک اچھے بارگیننگ ایجنٹ بن کے مزید کچھ کمیشن کما لیں، آپ سامنے آ گئے۔
اور قوم کو پھر ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا رہے ہیں. اچھا ہے آپ سامنے آئے. دیکھیں, مجھے کسی نے کہا کہ یار یہ سامنے آ رہے ہیں. میں کہتا ہوں دیکھو یار, ان موروں کا سامنے آنا, یعنی ملکہ بساط میں تب باہر نکلتی ہے جب بادشاہ پٹنے والا ہوتا ہے اس کو بچانے کے لیے, یا وزیر تب نکلتا ہے جب اس کے مورے پٹ رہے ہوتے ہیں. تم سب مورے ہو. 25,000 کارکنوں کو مروا کے آج بھی سینکڑوں لاپتہ ہیں. مہاجروں کی فیوچرز کو تباہ کر کے, اکانومیز کو تباہ کر کے, اپنے بچوں کو باہر بیچ کے, خود بلینئرز بن کے آج یہ کہتے ہیں کہ کوٹا سسٹم تو کبھی ختم ہی نہیں ہونا چاہیے تھا. اب آپ اس کو لیفٹ ماریں گے, رائٹ ماریں گے, مگر چونکہ اب آپ سامنے آ گئے ہیں, سامنے آ گئے نا, پہلے پیچھے سے کھیل رہے تھے, سامنے آ گئے. اچھا, مجھے کوئی حیرت نہیں ہو رہی کہ آپ ادھر بھی پلٹی مار دیں گے. یار, عامر خان نے آپ کو اپنے گھر پہ رکھا. عامر خان کو سینٹ کے الیکشن کے ٹائم پہ آپ نے بولا کہ بھائی آپ وڈرا کر جاؤ. عامر خان نے آپ کو کہا کہ نہیں, میں وڈرا نہیں کروں گا, میرا حق ہے. اور جو نامینیٹڈ لوگ تھے ان سے زیادہ حق سمجھتے تھے وہ اپنا, مگر آپ نے ان کے خلاف بھی ووٹ ڈال دیا. یہ سوچے سمجھے بغیر کہ اتنے دن تو آپ ان کے گھر پہ رہے, تو آپ ان سے سنسیئر نہیں ہوں گے, کسی سے سنسیئر نہیں ہوں گے. کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ آپ, اور پھر 18ویں ترمیم کروا کے جو مزے لوٹے آپ نے, کیا گارنٹی ہے کہ جب آپ ٹیبل پہ بیٹھیں گے تو قوم یہ سوچے کہ جب اس طرح کا آدمی اپنی لفاظی چرپ اردو کی بنیاد پر ٹیبل پہ بیٹھے گا تو وہ صرف آپ کو بیچے گا, کچھ نہیں کرے گا, صرف بیچے گا. اور یہ نہیں ہے کہ ٹیبل پہ نہیں بیٹھا, قوم نے اس کو موقع دیا ٹیبل پہ بیٹھنے کے لیے. 18ویں ترمیم کے وقت پہ ٹیبل پہ بیٹھنے کا موقع دیا, لوکل باڈیز امینڈمنٹ کے ٹائم پہ ٹیبل پہ بیٹھنے کا موقع دیا اس کو موقع, مگر کیا ڈیلیور کیا؟ ٹھینگا. اب یہ کہہ رہا مجھے دوبارہ ٹیبل پہ بٹھاؤ. اس کے ساتھ وہ میئر جو آج پیچھے سے اس کا دوست ہے, جس نے آخری دن اتنی موٹی فائل بھیجی تھی اور 2 مگرمچھ کے آنسو ٹپکائے تھے, وہ کہہ رہا مجھے ٹیبل پہ بیٹھنا ہے. رؤوف صدیقی, جس سے اپنی منگیتر کا بلیدان دیا تھا الطاف کے لیے, اور قوم کو ٹھینگا کچھ نہیں دلوایا, خالد مقبول کو واپس لے گیا, اس کو ٹیبل پہ بیٹھنا ہے. خالد مقبول کہتے سنائی دیتے ہیں جی مجھے تو موقع ہی نہیں ملا, مجھے موقع ملتا تو میں یوں کر لیتا. 8 سال منسٹر رہنے کے بعد ہی کچھ نہیں کر پایا, اس کو بھی ٹیبل پہ بیٹھنا ہے. فاروق ستار, جو آپ کی ماؤں بہنوں کی عزتوں پہ ہاتھ بھی ڈالتے ہیں, آپ سب کو پتا میں کیا بات کر رہا ہوں, 18ویں ترمیم میں اپنا کردار ادا کروایا, اس کو بھی دوبارہ ٹیبل پہ بیٹھنا ہے. تو ان لوگوں کو جو چلے ہوئے کارتوس ہیں, جنہوں نے ڈیلیور کچھ نہیں کیا ہے, یہ دوبارہ ٹیبل پہ بیٹھنا چاہتے ہیں. یہ تو قوم کو فیصلہ کرنا ہے. آپ کی اپنی کمیونٹی میں آپ کی عزت نہیں ہے, جس سے بات کرو کسی بھی امام بارگاہ میں وہ گالیاں ہی دے رہے ہوتے ہیں ماشاء اللہ سے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے پاس وہ کارڈ بھی نہیں ہے. دوسرے الزامات پہ میں ابھی بات نہیں کروں گا, وہ آپ جانے, ریاست جانے, مگر میں صرف اس پہ بات کروں گا کہ ملکہ اب سامنے کیوں آئی ہے. ملکہ اس لیے سامنے آئی ہے کہ اس کے قائد نے آواز دی ہے کہ سامنے آؤ, آپ سامنے آ گئے. اور آپ دیکھ لیں وہ سوشل میڈیا ہینڈلز جو الطاف کے لیے آج بھی کام کر رہے ہیں, وہ آپ کی پذیرائی شروع کر گئے. اور دوسری وجہ آپ سامنے اس لیے آئے ہیں کہ الطاف کی ایم جو خالد مقبول امانتاً رکھا ہوا تھا, جو بات آپ نے بھی کہی تھی ایک دفعہ, ہے نا, وہ امانت اب خطرے میں پڑ رہی ہے کیونکہ اس کی قیادت بدلنے کی بات ہو رہی ہے. تو آپ نے کہا نہیں یار یہ کیسے ہو سکتا ہے, اور الطاف کا سب سے مضبوط مورا ہی تم ہو پاکستان میں, تو آپ کو سامنے آنا پڑا. اب لوگ کہتے ہیں یار یہ تو مسئلے کی بات ہے, میں نہیں کہتا مسئلے کی بات ہے, بہت اچھی بات ہے. وہ دشمن جو دکھ نہیں سکتا اس سے بہتر وہ دشمن ہے جو سامنے ہو, چاہے کتنا بھی خطرناک ہو, اس سے لڑنا آسان ہوتا ہے. مگر مزے کی بات پتہ کیا ہے کہ ایسے ہی لوگ, تھوڑی مذہب کی بات کر لیتے ہیں, کہ ایسے ہی لوگ کوفہ میں تھے, وہی لوگ تھے امام مسلم بن عقیل کو بلا کے شہید کروا دیا, کھڑے بھی نہیں ہوئے. اور پھر کربلا میں امام حسین کے سامنے لشکر میں بھی جمع تھے. اور یہ بھی نہ بھولیں کہ ایسے ہی لوگ تھے, شمر جو تھا وہ بھی ساتھیوں میں سے تھا ایک زمانے میں. اینڈ میں کیا کیا, امام حسین کی شہادت اور امت مسلمہ کا نقصان. بس ان کوفنس کو یاد رکھیے گا, باتیں چلتی رہیں گی,
یاد دلانا تھا, قوم کی میموری ریوائیو کرنی تھی. اب یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے, سچ آپ خود بولیں گے یا ہم بتائیں. آداب. پاکستان زندہ باد, پاکستان آرمی زندہ باد. جی ماجد.